वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में आज सबसे पहले हम बात करेंगे हुकूमत और हुकूमत के इत्तेहादी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत की एक इतनी अहम इत्तेहादी है कि अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इत्तेहाद ना हो तो हुकूमत ही ना बना सकती PMLN। अब जब एक दफ़े हुकूमत बन गई तो जैसे कि हमने देखा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कहा, बहुत मर्तबा कहा कि ऑफ़र तो उनके पास थी हुकूमत ज्वाइन करने की, मगर उन्होंने जानबूझकर सोच समझ के ये फ़ैसला किया कि वो हुकूमत से बाहर रहेंगे। मगर इसके बावजूद बहुत सी जो कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशंस थीं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हिस्से में आई, जिससे ये भी लगा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ को भी ये एहसास है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कितनी अहम है उनके इस हुकूमत के लिए। मगर इसका ये मतलब कभी नहीं रहा कि दोनों जमातों के दरमियान जो है वो तलखी या मसाइल जो है वो नहीं रहे। शिकायत होती रहीं, ख़ास तौर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से, कभी इस बात पर कि हमें इत्तेमाद में नहीं लिया जाता, कभी इस बात पे कि पंजाब में जो कुछ इत्तफाक हुआ था जिन बातों पे उस पे अमल नहीं हुआ। तो ये शिकायत चलती ही रहीं, मगर इत्तेहाद भी साथ चलता रहा। अब पिछले दिनों में एक दफ़े फिर अब हम कह सकते हैं कि लग रहा है कि कुछ शायद मसाइल बढ़ रहे हैं इन इत्तेहादी जमातों के दरमियान, क्योंकि तनकीद जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है वो बढ़ती हुई नज़र आ रही है। पिछले दिनों में भी बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने NFC के हवाले से बहुत हम कह सकते हैं सख्त गुफ्तगू की। उन्होंने वफाकी हुकूमत से ये कहा कि वो फौरी तौर पर NFC का इजलास बुलाएं और नया जो अवार्ड है उसका ऐलान करें। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि वफाकी हुकूमत की नाकामियों की वजह से सूबों पर बोझ बढ़ रहा है। उन्होंने कहा कि जो FPR है वो अपने अहदाफ जो है वो हासिल नहीं कर पाते, जिसकी वजह से सूबों पे फिर बोझ पड़ता है कि वो सरप्लस दें और जो है वो इतने खर्चे ना करें। अभी यही बात थी कि फिर बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने जैसे अपने आप को सुनाया भी, इस शहबाज स्पीड और शहबाज स्लो के हवाले से बात की। अब ये डायरेक्टली हम कह सकते हैं कि वज़ीर आज़म पे तनकीद उन्होंने की है। तो दीज़ आर इम्पोर्टेंट इंडिकेटर्स। फिर आज जब नेशनल असम्बली का इजलास हुआ तो आसिफा भुट्टो साहिबा भी वहाँ बोली। उन्होंने यूटिलिटी स्टोर्स के ऊपर तकरीर की और ये भी कहा कि हुकूमत ने तो यकीन दहानी करवाई थी कि ये यूटिलिटी स्टोर्स जो हैं वो बंद नहीं होंगे, मगर अब उनको बंद किया जा रहा है। और साथ में उन्होंने जो वहाँ का स्टाफ है उसके हवाले से भी बात की। कुछ हम ये कहें कि तलखी बढ़ रही है या कुछ ऐसे वाक़यात हुए जिनकी वजह से कुछ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ऐसे हम कह सकते हैं इशारे आ रहे हैं ताकि इत्तेहादी जो हुकूमत में है उनको समझ आ जाए कि कोई मसाइल हैं। पिछले दिनों में तनकीद या अफवाहें भी बहुत फैल रही थी इस इत्तेहाद को लेके। और फिर हम बात करेंगे आखिर में जो कानून साजी आज पार्लियामेंट में हुई है, जिसके ज़रिए कौमी असम्बली ने आर्म्ड फोर्सेस और सिविल आर्म्ड फोर्सेस को 3 माह का ये इख्तियार दे दिया है कि वो किसी मशकूक शख्स को गिरफ़्तार करके हिरासत में रख सकते हैं। इन सब इशूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है नवीद कमर साहब, साबिक़ वफाकी वज़ीर हैं, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। वेलकम टू द शो सर। जी नवीद कमर साहब, सर सबसे पहले तो एक दफ़े फिर ये गुफ्तगू शुरू हो गई जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की तरफ से तनकीद हुई NFC को लेके और ये शहबाज स्पीड के हवाले से, तो लग ये रहा है कि कुछ शायद इशारा दे रहे हैं बिलावल भुट्टो साहब। नहीं, इशारे की बात नहीं है आरिफा। बात सारी ये है कि जब से ये गवर्नमेंट बनी है पीपल्स पार्टी ने एक मुआहदे के तहत उनको बाहर बैठे हुए सपोर्ट देने की जो है वो इंदिया दिया है। तब से इश्यूज तो रहे हैं, क्योंकि हमारी, हालांकि आप लोग मीडिया में आम सलाह में इसको कोलिशन गवर्नमेंट कहते हैं। इट इज़ नॉट अ कोलिशन, इट इज़ अ माइनॉरिटी गवर्नमेंट। और माइनॉरिटी गवर्नमेंट को सपोर्ट ज़रूर पीपल्स पार्टी करती है, लेजिस्लेशन में भी और भी जहां नेशनल इंटरेस्ट में होता है तो करती है। लेकिन जो मुआहदा हुआ उसकी इम्प्लीमेंटेशन में वो बार बार इसको हाईलाइट किया जाना पड़ता है। और
کبھی فنڈنگ کے حوالے سے، کبھی کنسلٹیشن کے حوالے سے، کبھی اور لیجسلیشن کے حوالے سے there has always been issues. پھر بیچ میں جو ہے کچھ لوگ اسائنڈ ہیں گورنمنٹ کی طرف سے جو آ کے پھر انٹرلوکیٹرس بنتے ہیں اور ہم تھوڑا اس کو چیزوں کو آئرن آؤٹ کرتے ہیں، لیکن اٹ ہیز نیور بین اے اسموتھ رائڈ پہلے دن سے. فار ایگزامپل جیسے آپ نے کہا صحیح سر. پنجاب سے تو ہمیں بالکل ہی ایک شٹ آؤٹ والا ماحول ملا ہے نا، کہ ایز اے ہم بھی وہاں کی اتنی ہی اپوزیشن ہے جتنی پی ٹی آئی ہے. فیڈرل گورنمنٹ میں یہ ہے کہ ہمیں آف اگین آن اگین ڈپینڈنگ کہ آپ کس ڈپارٹمنٹ سے یا کس شخصیت سے آپ انٹریکٹ کرتے ہیں تو آپ کو یا ہاٹ یا کولڈ ملتا ہے. تو اٹ از ناٹ سم تھنگ صحیح. نیو، لیکن ان کو بار بار ریمائنڈ ضرور، جیسے آج بلاول صاحب کی بھی جو تقریر تھی اٹ واز اے ریمائنڈر کہ پرائم منسٹر صاحب آ کے ایک دفعہ نہیں کئی دفعہ یہ K4 کا منصوبہ ہے فار ایگزامپل جو کراچی کو واٹر صحیح. سپلائی کا ہے، اس کے لیے وہ کہتے رہے کہ جی ہم یہ کریں گے، تو آج وہ ان کو کہنا پڑا کہ جی پنجاب کے لیے سپیڈ الگ ہے اور سندھ کے لیے سپیڈ الگ ہے. بٹ نوید صاحب اس سے بھی زیادہ اہم جو انہوں نے این ایف سی کے حوالے سے بات کی، تو اگین جیسے آپ نے کہا کہ ریمائنڈ کروانا پڑتا ہے، تو جب بلاول صاحب اگر این ایف سی کا ذکر کر رہے ہیں اور ساتھ میں یہ کہہ رہے ہیں ریمائنڈ، مطلب اٹس مور دین اے ہنٹ، وہ کہہ رہے ہیں جی اجلاس بلائیں اور این ایف سی ایوارڈ ڈیسائیڈ کریں، جو تقریباً سر شاید دہائی ہوئی ہے اس میں فرق نہیں پڑا. تو یہ تو آئی ووڈ سے کہ بہت بڑا ریمائنڈر بھی ہے اور انڈیکیٹر بھی ہے آف دی انہیپینس آف دا پی پی پی. دیکھیں نہیں، وہ بھی ریمائنڈر اس لیے دینا پڑے، ایک تو این ایف سی ہر 5 سال کے بعد ہوتا ہے. اب 5 سال کے بجائے اگر 10 سال گزر جائیں این ایف سی نہ ہو تو ریمائنڈر تو دینا پڑتا ہے نا. اور انہوں نے یہ بات میں واضح کر دوں کہ انہوں نے کہا جو کانسٹیٹیوشنل جو ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے این ایف سی کیا جائے. مطلب جو کچھ لوگوں کی خواہش ہے کہ این ایف سی پورا ریوائز ہو جائے اور صوبوں سے پیسے لے کے پھر فیڈرل گورنمنٹ کو دے دیے جائیں، دیٹ از ناٹ واٹ وی آر کالنگ فار. لیکن جو اس وقت جی بالکل، میں سینسس ہو گیا ہے. انفیکٹ نوید صاحب معاف کریے گا، آپ کی بات یہاں کاٹ رہی ہوں کیونکہ آپ نے خود ذکر کر دیا سر کہ میرا بالکل یہ مقصد نہیں تھا، بلکہ میں تو آپ سے یہ پوچھنے لگی تھی کہ کہیں بلاول صاحب نے جو یہ گفتگو کی ہے انہوں نے اس لیے تو نہیں کی کیونکہ آج کل بہت یہ افواہیں اڑی ہوئی ہیں یا ہم کہہ سکتے ہیں بحث ہو رہی ہے کہ این ایف سی کو ریوائز کرنے کی کوئی کوشش ہوگی. آپ لوگوں نے بھی سنی ہے سر؟ جی وہ تو آج سے نہیں، جب سے این ایف سی ایوارڈ آیا ہے اس میں، اور خاص کر جو یہ پروٹیکشن 18th امینڈمنٹ میں دے دی گئی 10th این ایف سی کو کہ جی اس سے کم صوبوں کا کے جو ریسورسز ہیں وہ نہیں ہوں گے. یہ بارہا کوشش کی گئی ہے کہ اس ساری چیز کو ریورس کیا جائے، لیکن کانسٹیٹیوشنل بار کی وجہ سے این ایف سی ریورس اس طرح سے نہیں ہو سکتی انلیس کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہو جائے. تو یہ والی باتیں تو ہیں، لیکن جو بلاول صاحب کہہ رہے ہیں اٹ از کمپلیٹلی ڈفرنٹ فرام دیٹ کنورسیشن نا، بیکاز وہ تو این ایف سی کو ہی ریورس کرنے کی بات ہو رہی ہے. یہ کہہ رہے ہیں کہ ایڈجسٹ کریں اکارڈنگ ٹو دا نیو سینسز اینڈ اکارڈنگ ٹو دا نیو ری ڈرائنگ آف باؤنڈریز، جیسے ایکس پارٹا وغیرہ کے جو ڈسٹرکٹس مرج ہوئے ہیں، تو ان ساروں کو جو ہے وہ اب نئے پیرائے میں دیکھنا چاہیے. بٹ نوید صاحب یہ پچھلے دنوں میں بلاول صاحب کی ملاقات بھی ہوئی پرائم منسٹر صاحب سے، تو وہ ایک اچھا موقع تھا کہ وہ یہ بات تب کر لیتے، بٹ انہوں نے تب آئی ڈونٹ نو کی کہ نہیں کی، اور پھر پبلکلی اتنا یہ دونوں ایشوز کو ہائی لائٹ کیا. اٹ کائنڈ آف لگ ایسے رہا ہے کہ جیسے جب ملاقات ہوتی ہے تو یہ گفتگو نہیں ہوتی اور پھر پبلک سپیچز میں آپ پاکستان پیپلز پارٹی میسیجنگ کر رہی ہے، یا میں غلط ہوں یہ کہنے میں سر؟ نہیں، پہلی چیز کو یہ لاسٹ جو میٹنگ ہوئی تھی وہ کنڈولنس کے لیے تھی، اور ظاہر ہے کنڈولنس کے ماحول میں آپ
جو ہے اپنی گریونسز اس طرح سے نہیں ریز کرتے. لیکن بلاول صاحب کی اور پرائم منسٹر صاحب کی گاہے پہ گاہے میٹنگز ہوتی رہی ہیں اور ہوتی رہیں گی. میرا خیال ہے کہ شاید عنقریب کچھ اور بھی میٹنگز جو ہیں وہ پلانڈ ہیں. تو وہ ایک الگ بات ہے. وہ یہ چیزیں میٹنگز میں بھی آتی ٹھیک. ہیں ان کی لیول پہ, پھر ہماری لیول پہ بھی ڈسکشنز میں یہ چیزیں آتی ہیں. لیکن کبھی کبھی یہ چیزیں پبلکلی بھی کہنی پڑتی ہیں تاکہ یہ ایک ریمائنڈر ہو کہ یہ سب چیزیں ہم نے کرنی ہیں. جی ناظرین, یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک.